बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। तहरीक इंसाफ की हुकूमत को बरसर इक़्तिदार आए 3.5 साल हो चुके हैं। तहरीक इंसाफ की हुकूमत जहां महंगाई, बेरोजगारी और बैड गवर्नेंस की वजह से तनकीद की जद में है, वहीं तनकीद की एक बड़ी वजह पंजाब है। पंजाब आबादी और रकबे के लिहाज से दुनिया के कई ममालिक से बड़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पंजाब की क़यादत, बहुत सारे एनालिस्ट का ये ख्याल है, मीडिया के एक बड़े हिस्से का ये ख्याल है, कुछ उनकी अपनी पार्टी के लोगों का भी शायद ये ख्याल हो कि एक ऐसे शख्स के हाथ में दे दी क़यादत जो कि ना सिर्फ तजुर्बेकार थे बल्कि PTI का राइटफुल फेस भी नहीं थे। खुद वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कई बार ये तस्लीम कर चुके हैं कि वो अभी भी सीख रहे हैं। देख लें इस हवाले से उन्होंने क्या कहा था। आईजी साहब लेना शायद आप भूल गए, वो बेध्यानी थी या आपने देखा नहीं क्या सुने? नहीं, असल में मैं थोड़ा सा ट्रेंड नहीं हूँ ना, तो ये डिसिप्लिन फोर्स थोड़ा सा सीख रहा है ना आहिस्ता आहिस्ता। हाल ही में सानिया मरी पंजाब हुकूमत की नातजुर्बेकारी का मुंह बोलता सबूत है। सानिया मरी के 30 घंटे बाद वज़ीर आला पंजाब मरी पहुंचे, जिसकी वजह से उन पर शदीद तनकीद हुई। सानिया मरी के अलावा गुज़िश्ता 3.5 साल में मुतअद्दिद मौके पर सूबे को तजुर्बेकार वज़ीर आला की ज़रूरत महसूस हुई, लेकिन प्राइम मिनिस्टर बदस्तूर उस्मान बुज़दार की पुश्त पर मौजूद रहे हैं। एक जानिब सूबे की कमान लगता है रिलेटिवली न्यू शख्सियत के हाथ में है, तो दूसरी जानिब एक तजुर्बेकार शख्सियत गवर्नर पंजाब के ओहदे पर फाइज है। और अक्सर ये सवाल उठाया जाता है कि इख्तियारात गवर्नर के पास हैं या नहीं हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर माजी में नून लीग के दौर में गवर्नर के ओहदे पर ही थे, फिर उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। एक बार उनका ओहदा छोड़ने की जो अफवाहें थी वो गर्दिश करती रहीं। हाल ही में गवर्नर पंजाब ने कई ऐसे बयान दिए जिनसे ये इशारा मिला कि वो यकीनन खुल के तनकीद जरूर करेंगे। ऐसा एक स्टेटमेंट देखिए। IMF ने टोटल हमें $6 बिलियन देना है ओवर द पीरियड ऑफ 3 इयर्स। $2 बिलियन उन्होंने सालाना हमें देना है और हमारी हर चीज उन्होंने लिखवानी है। और ओवरसीज पाकिस्तानी, और वो लोन है, चार्टी नहीं है, लोन है, हर चीज लिखवा दी उन्होंने। $6 बिलियन देके 3 सालों में देना है। इसी तरह एक और बयान दिया गवर्नर साहब ने कि जो कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नवाज शरीफ और इमरान खान के वज़ीर आज़म बनने के हवाले से था। फिर उन्होंने क्लैरिफिकेशन भी दे दी, वो भी देखिए। तहरीक इंसाफ में इक़्तिदार से आने से पहले इमरान खान और उसके साथियों ने 22 साल जद्दोजहद की। हमारी कलेक्टिव काफियों से तहरीक इंसाफ की हुकूमत कामयाब हुई। तो ये कहना सेंसेशनल जर्नल के मैंने किसी को बनाया, भाई मैं तो इस मुल्क में अभी तक MNA भी नहीं बन सका। लेकिन ये मैं जरूर कहूंगा कि उस जद्दोजहद में जो से हजारों लोग और शामिल थे, उस जद्दोजहद में मैं भी शामिल था। जिद्दोजहद में यकीनन शामिल रहे हैं चौधरी सरवर। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम गवर्नर साहब। सबसे पहला सवाल तो ये कि डू यू फील यू हैव बीन साइडलाइंड? देखें, मैं इस वक्त गवर्नर पंजाब हूँ और आप सबको मालूम है कि गवर्नर पंजाब जो या गवर्नर का ओहदा जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदा है। तो जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, जो तमाम पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ हैं, पब्लिक और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, उनका मैं चांसलर हूँ। और आई एम वेरी ग्रेटफुल टू प्राइम मिनिस्टर, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू चीफ मिनिस्टर एंड मिनिस्टर हायर एजुकेशन पंजाब कि उन्होंने मुझे फ्री हैंड दिया है। और मैं आपको ये बात यकीन से कहता हूँ कि मैंने 20 वाइस चांसलर जो हैं पंजाब की यूनिवर्सिटियों में तैनात किए हैं और किसी को भी सिफारिश पे नहीं बल्कि सबको मेरिट और मेरिट अलोन पे लगाया है। जिसका नतीजा ये है कि अब माशाल्लाह जो पंजाब की यूनिवर्सिटियां हैं, दुनिया की जो टॉप 500 यूनिवर्सिटीज़ हैं टाइम्स में, या 1000 यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनमें बहुत सी पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ भी शामिल हैं। उसके बाद पीने का साफ़ पानी तमाम सक्सेसिव गवर्नमेंट्स का एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है। और जितने भी प्रोजेक्ट्स जो हैं तमाम सूबों में लगाए गए हैं, अरबों रुपया खर्च किया गया, वो पर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए गए, वो बंद हो गए, वाटर स्कीमें लगाई गई, वो बंद हो गए, ट्यूबवेल लगाए गए, वो बंद हो गए, और किसी ने लोगों का ये पीने का साफ़ पानी प्रोवाइड करने का ख्वाब जो है वो पूरा नहीं किया। मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि पैटर्न इन चीफ
पंजाब आब पाक अथॉरिटी, हमने आब पाक अथॉरिटी के ज़रिए 75 लाख लोगों को 31 मार्च तक, एंड ऑफ मार्च तक पीने का साफ पानी प्रोवाइड कर देंगे। और उसके साथ जितने भी हमारे माशाल्लाह मुखय्यर हजरात हैं, हमारे NGOs हैं, हम इंशाल्लाह 75 लाख लोगों को पानी अपने NGOs के तहत देंगे और 1.5 करोड़ लोगों को हम एंड ऑफ मार्च तक पानी जो है दे देंगे। तो मैं समझता हूँ कि आई एम मेकिंग ए कंस्ट्रक्टिव कंट्रीब्यूशन towards the life of the poorest of the poor people in पंजाब। और उसके अलावा कोविड-19 के दौरान भी फरिया आपको मालूम है कि जिस तरीके से माशाल्लाह 12 अरब रुपए से ज़्यादा की चार्टी जो है गवर्नर हाउस के तवस्सुत से हुई, हमने 20 लाख से ज़्यादा फैमिलीज़ को उनके घरों में राशन पैक पहुँचाए, हस्पतालों में जो ज़रूरियात थी हमारे मुखय्यर हजरात ने पूरी की, जेलों में हमारे कैदी भाई जो थे उनकी भी जो मेडिकल ज़रूरियात थी हमारे NGOs ने पूरी की। तो माशाल्लाह जितना कुछ अपने जो है आइनी इख्तियार में रहकर मुझसे मुमकिन है, आई एम मेकिंग ए कंट्रीब्यूशन। बट चौधरी साहब, आप सीनियर तरीन पॉलिटिशियन हैं और फिर आपको तो ये डिस्टिंक्शन हासिल है कि आपने बरतानिया की पॉलिटिक्स की है, जिसकी एग्जांपल्स देते हैं सब लोग इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। सो ये अगर हम कंपैरिजन करें तो क्या वजह है? वहाँ पे हम पार्टी लीडर्स चेंज होते हुए देखते हैं, पार्टीज के अंदर इर्तिका देखते हैं। यहाँ पर अगर आप पहले गवर्नर थे तो अभी भी गवर्नर हैं, जो 20 साल पहले प्राइम मिनिस्टर था आज भी वही प्राइम मिनिस्टर का एस्पायरेंट है, और अगर PTI बीच में ना आती तो शायद वो 2 जमातों वाले वही लोग रहते। ये जमहूरियत आपको लगती है अगर हम इसको कंपेयर करें बरतानिया से? देखें, पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूँ कि ये एक तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी कामयाबी। आपको तो बरतानिया की सियासत से बखूबी वाक़फ़ हैं कि वहाँ पर जो मेन 2 पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो लेबर और कंजर्वेटिव पार्टी है, और तीसरी बड़ी पार्टी लिबरल डेमोक्रेट्स हैं। लिबरल डेमोक्रेट्स आज तक एक कोलिशन में कंजर्वेटिव पार्टी के साथ उन्होंने एक हुकूमत बनाई, लेकिन वो मुल्क की बड़ी जमात नहीं बन सकी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जद्दोजहद और इमरान खान की जद्दोजहद का नतीजा है कि एक शख्स जो कि इंडस्ट्रीज का बेटा नहीं था, किसी बड़े जगीरदार का बेटा नहीं था, उसने मेहनत करके काविश करके तहरीक इंसाफ जो है उसको इक़्तिदार में लाए, और वो पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि अब बहुत बड़ी जो है सियासी जमात। जहाँ तक कंपैरिजन का ताल्लुक़ है, देखें मैं तो सच्ची बात यह है कि जमहूरियत का बरतानिया में और पाकिस्तान में कोई कंपैरिजन नहीं है। आपने देखा कि डेविड कामरान बहुत वाइब्रेंट लीडर था, बहुत मैं समझता हूँ कि हार्ड वर्किंग था, लोग उसको लाइक भी करते थे, कंजर्वेटिव पार्टी को उसने इलेक्शन भी जितवाया था। लेकिन सिर्फ एक बात ये हुई कि उसको अपना सिर्फ जो है ब्रेक्सिट में वो इलेक्शन हार गया, कोई डिमांड नहीं थी उससे कि आप रिज़ाइन करें, उसने रिज़ाइन कर दिया। फिर टेरेसा मे आई, उसने कर दिया। अब जो है बोरिस जॉनसन है, बोरिस जॉनसन सिर्फ एक बात पे मुश्किलात का शिकार है कि उसने वहाँ पर क्रिसमस पार्टी की, और वो भी बूथ जो है लोग अपनी जो है घरों से लेके आए थे, वहाँ उनको 10 डाउनिंग स्ट्रीट में सप्लाई नहीं की थी। लेकिन उस एक वजह से आज भी उसकी जो वजारत उज़्मा है वो ख़तरे में है। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये कल्चर, ना तो हम पार्टियों के अंदर जमहूरियत अभी तक ला सके हैं, जो मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी हमारी प्रॉस्पेरिटी और तरक्की की राह में रुकावट है। मैं एक आपको मिसाल देना चाहता हूँ फ्रिया, उससे आप हर चीज़ जो है अक्स कर सकती हैं कि बरतानिया में जो पार्टी का लीडर होता है वो किसी MNA MPA को अपनी पार्टी का टिकट नहीं दे सकता। वहाँ पर जो पार्टी के मेंबर्स होते हैं वो उसको अपनी पार्लियामेंट के लिए सेलेक्ट करते हैं। अगर वो समझते हैं कि हमारा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हमारी तवक्कुआत पे पूरा नहीं उतर रहा तो फिर अगले इलेक्शन में उसको वो डी सेलेक्ट कर देते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में तो आप काउंसलर का टिकट भी जो है वो लीडर देते हैं, जो MNA का है, MPs का। तो हमें पार्टियों के अंदर जब तक हम जमहूरियत नहीं लेके आएंगे, मेंबरशिप को फर्म नहीं करेंगे और वो रवैये नहीं अपनाएंगे जो कि बरतानिया में है, एक लीडर आ जाए, कभी नहीं कहता कि वो कोई बंदा जो है ताक़यामत है या फॉर लाइफ है। लीडर आते हैं बड़े बड़े, टोनी ब्लेयर बहुत बड़ा लीडर था, उसने हमें 3 दफ़ा इलेक्शन जितवाया,
گارڈن براؤن بہت بڑا لیڈر تھا اور آپ کو پتہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ بیسٹ فائنینس منسٹر ٹریئر جو ہے وہ میں نے وہ وہاں پر دیکھا. اس کے بعد ایڈ ملیبانڈ آئے, اس کے بعد اب جو ہے جیری کافمین آیا, اس کے بعد اب ہمارا اگلا لیڈر ہے. تو اسی طریقے سے وہاں پر جو کوئی بھی جو ہے یہ نہیں سمجھا جاتا کہ یہ جو ہے اس کا نعم البدل نہیں ہے. تو وہاں پر ایک کھیپ تیار ہوتی ہے. تو اگر ہم اپنی پارٹیوں میں جمہوریت لائیں گے تو پھر چیزیں جو ہیں جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں یورپ میں ہوتا ہے تو پھر اسی وقت ہوں. لیکن چوہدری صاحب ذرا کھل کے بات کر لیتے ہیں نا, یا تو کھل کے بات کرنا آپ, وہاں تو جمہوریت کون سی ہے جہاں تنقید ہی نہ کر سکے؟ وہاں پہ تو بیک بینچرز ہوتے تھے. آپ نے ابھی ٹونی بلیئر کا ذکر کیا, ٹونی بین اس زمانے میں ہوتے تھے اور ان کے پورے بڑی زبردست تنقید کرتے تھے ان کے اوپر پارٹی کے اندر ہی رہ کے. یہاں کوئی ہلکی سی تنقید کرتا تھا تو پارٹی سے آپ اپنے چیف منسٹر پہ تنقید نہیں کر سکتے کیونکہ پرائم منسٹر اجازت نہیں دیں گے. تو یہ کون سی جگہ؟ اور ہر پارٹی ایسے ہی ہے, پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, سب ایسے ہی ہیں. کیوں؟ فریضہ دیکھیں فریحہ, میں آپ سے کہتا ہوں کہ میں نے, آپ کو معلوم ہے کہ جب افغانستان پہ حملے کا منصوبہ بن رہا ووٹ دیا آپ نے تو میں نے اس کے خلاف پارلیمنٹ میں تقریر کی, میں نے ووٹ دیا. اس کے بعد جب عراق جنگ کی بات آئی تو آپ کو معلوم ہے کہ میں نے پارٹی کے خلاف ہر دفعہ عراق جنگ کے خلاف ووٹ دیا. جو 1 ملین مارچ ہوا تھا لندن میں, اس کا میں وہاں پر مین سپیکر تھا. لیکن نہ مجھے کسی نے پارٹی سے نکالا, نہ مجھے کسی نے ریپریمانڈ کیا, نہ مجھے کسی نے جو ہے اگلی دفعہ ممبر آف پارلیمنٹ بننے سے روکا. لیکن ایک بات کہتا ہوں کہ ایک تو یہاں پر یہ رواج نہیں ہے کہ پارٹی کے اندر جو ہے پارٹی کی سینئر لیڈرشپ بھی پارٹی کی پالیسیوں پہ, پارٹی پہ, دیکھیں آپ انسان ہیں, کوئی بھی انسان 100% ایک پارٹی کے اندر رہتے ہوئے, لیٹس سے کہ ہمارا لیبر پارٹی کا مینیفیسٹو بنتا تھا تو ہماری وہاں پر اختلاف رائے ہوتی تھی. ہر پالیسی پہ 100% لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے, کچھ لوگ حق میں ہوں گے, کچھ مخالفت میں ہوں گے. تو لیکن پاکستان میں ایک تو لیڈرشپ اس کو کرٹیسزم کو یا جو ہے کنسٹرکٹیو تنقید کو بھی نہیں سنتی. لیکن میں اس سے بھی زیادہ سمجھتا ہوں کہ میڈیا بہت زیادہ شور مچا دیتا ہے. میڈیا کہتا ہے کہ اب تو باغی ہو گئے, اب تو چوہدری سرور شاید پارٹی چھوڑ رہا ہے. لیکن یہ اگر کوئی آپ, اس لیے ہم کئی دفعہ ہم جو پارٹی پہ تنقید اس لیے نہیں کرتے کہ یہ کہیں گے کہ یہ پارٹی چھوڑ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو بھی لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ بھئی لوگ اپنی اپنی اپینین رکھتے ہیں, اپنی اپنی سوچ رکھتے ہیں, اپنی سوچ لوگوں کو رکھنی چاہیے, پارٹی کے اندر بھی رکھنی چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ اتنی تنقید تو اپوزیشن نہیں کرتے جتنی پارٹی کے اندر. عراق جنگ کے بارے میں ہماری پارٹی کے جو لیبر ایم پیز تھے جنہوں نے تنقید کی, ہماری لیبر پارٹیز کے کنزرویٹو سے زیادہ ایم پیز نے ٹونی بلیئر پہ تنقید کی جب وہ پرائم منسٹر تھا. ایبسلیوٹلی, آپ نے بڑا یاد دلایا بیکاز اس وقت میں پڑھی تھی برطانیہ میں اینڈ وی تھاٹ یو ور اے ہیرو. اس میں کوئی شک نہیں ہے, مسلم کمیونٹی واز ویری ہیپی جو آپ نے اسٹیپ لیا تھا. سو یہ جمہوریت ہے. اب ہم پاکستان میں آتے ہیں, بہت فرق ہے, آپ نے صحیح کہا. لیکن آپ گورنر رہے پی ایم ایل این کے زمانے میں بھی, گورنر ہیں پی ٹی آئی کے زمانے میں بھی. پی ٹی آئی کہتی تھی ہم نے تبدیلی لانی ہے. آپ کو کچھ تبدیل لگا کہ اب کچھ فرق ہوا ہے آپ کی گورنرشپ میں؟ دیکھیں میں عرض کرتا ہوں کہ میں نے ایک ذکر کیا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پہلے کبھی بھی جب وائس چانسلر اپوائنٹ ہوتے تھے تو ہمیشہ 3 یا 5 لوگوں کی ایک لسٹ رہتی تھی, ان میں سے ایک کو پک کر لیا جاتا تھا, جس کی وجہ سے ہماری یونیورسٹیز کی ایجوکیشن جو ہیں ان پہ برے اثرات پڑے. دیکھیں اگر آپ ایک وائس چانسلر سفارش پہ لگاتے ہیں تو وہاں 30,000 بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کے مستقبل سے آپ کھیلتے ہیں. اگر آپ صحیح بندہ لگا دیتے ہیں, ایبل آدمی کو لگاتے ہیں, تو ان بچوں کا مستقبل جو ہے روشن ہو جاتا ہے. میں آپ کو میں چند دن پہلے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں تھا, تو جب ہم نے یہ وائس چانسلر جو ہے وہاں پر پریزیڈنٹ اس کو لگایا تھا تو اس وقت 15,000 اسٹوڈنٹ وہاں پر سٹڈی کر رہے تھے. تو اب 2-2.5 سال کے بعد وہاں پر 53,000 اسٹوڈنٹ جو ہیں اس وقت سٹڈی کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو میرٹ ہے, اصل میں ہمارا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے اس ملک میں کہ ہم میرٹ پہ لوگوں کو چلائیں. اچھا, یہاں تک آپ یہ فرما رہی ہیں کہ کوئی اچھا کام ہوا ہے, ایسی بات نہیں ہے کہ بالکل ہی ہم جو ہے کوئی اچھا کام جو ہے وہ نہیں کر سکے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جو احساس پروگرام ہے, جس طریقے سے ہم نے بلا تفریق و امتیاز ہم نے لوگوں کو 12,000 ہر 3-4 مہینے کے بعد لوگوں کو دیا جاتا ہے,
किस सूबे से उसका तल्लक है, किस पार्टी से तल्लक है, कोई सवाल नहीं पूछा जाता। तो पूरेस्ट ऑफ द पुअर को हम तकरीबन 200 अरब से ज़्यादा एहसास प्रोग्राम के ज़रिए लोगों को पैसे दे रहे हैं। फिर हज़ारों तलबा और तालबात जो अफोर्ड नहीं कर सकते यूनिवर्सिटियों में, उनको स्कॉलरशिप जो है हमारी हुकूमत ने दिए हैं। फिर आपको मालूम है कि अगर कोई बंदा बीमार हो जाता है तो उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि उसका ऑपरेशन होना है, अस्पताल में दाखिल होना है, उसकी फ़ीस किसने देनी है, उसका इलाज जो है वो कैसे कहाँ से पैसे आने हैं। तो वो हेल्थ कार्ड भी तकरीबन पूरे पंजाब में 31 मार्च तक हम जो है सब लोग जो हैं उनको जो है प्रोवाइड जो है वो कर देंगे। उसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट के लिए भी काफ़ी इस वक्त हम कोशिश कर रहे हैं कि जो सड़कें वगैरह हैं हमारी टूटी फूटी पड़ी, उनकी भी रिपेयर के काम हो रहे। तो ऐसे पॉजिटिव काम पंजाब में माशाल्लाह हो रहे हैं। राइट, बट महंगाई है एक इशू हमारा। इंडीड महंगाई पे अभी तफसीलन आते हैं। येट अगेन आपके इस्तीफे की खबरें चली, आपके पार्टी छोड़ने की भी खबरें चली। आप सही फरमा रहे हैं कि मीडिया ये खबरें चलाता रहा। ये कहा गया कि आप अगले इंतखाबात की तैयारी करना चाहते हैं। ये बिल्कुल गलत खबर थी या कुछ सदाकत थी इसमें? देखें, जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि मैं एक्टिव पॉलिटिक्स में आना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं अगला इलेक्शन जो है इंशाल्लाह लड़ूंगा। तो उसके लिए एक वक्त में मेरा ख्याल था कि चूँकि बहुत से लोग ये कहते थे कि 2 साल जो है आपको गवर्नर का ओहदा जो है पहले छोड़ना चाहिए अगर आप इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। लेकिन जब मैंने लीगल एक्सपर्ट से ओपिनियन ली और उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, प्रेसिडेंट मौजूद है, पंजाब में 2 फैसले हैं, एक के की जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, सॉरी जो हाई कोर्ट है, उन्होंने भी फैसला किया है कि जो गवर्नर का ओहदा है वो सरसज़ा पाकिस्तान में नहीं आता। तो उस लीगल ओपिनियन के बाद फिर मैंने सोचा कि अभी मुझे जो है गवर्नरशिप छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। एक और मामला, क्योंकि अगेन आपका बरतानिया का बैकग्राउंड है, अच्छे तरीके से आप फॉरेन फंडिंग की सेंसिटिविटी को समझते हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस चल रहा है, आपने उसको ज़रूर स्टडी किया होगा। आप मुतमईन हैं उस पर या आपके ख्याल से कुछ चीज़ों में जवाब देना चाहिए? देखिए, मैं चूँकि मेरा जो है मैंने बिल्कुल नहीं जानता ना, मेरा मतलब चूँकि मेरा ये जो है फाइनेंस से पार्टी के अंदर कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन पार्टी के जो लोग हैं वो मुतमिन हैं कि कोई ऐसा इशू नहीं है। वो समझते हैं कि तमाम पार्टीज़ की जो फंडिंग है वो तमाम पार्टी की फंडिंग जो है उनको उनकी तहकीक जो है वो बराबरी की बुनियाद पे होनी चाहिए। बट थोड़ा सा हमें बता भी दें गवर्नर साहब फॉर नॉर्मल पब्लिक कि ये, क्योंकि पाकिस्तान में शायद ये इतना बड़ा इशू नहीं समझा जाता, लेकिन अगर बरतानिया में हो या किसी और मुल्क में हो तो क्या लॉ होगा वहाँ पर? देखिए, वहाँ जो फंडिंग है वहाँ तो आपको मालूम है कि हर चीज़ जो है वहाँ पर अबव बोर्ड है। एक जो है मेंबरशिप से फंडिंग आती है, फिर दूसरी डोनेशन से आती है। लेबर पार्टी को जो है ट्रेड यूनियंस जो हैं वो पैसे देती हैं। लेकिन बरतानिया में ये है कि जो फॉरेन नेशनल है, जैसे अब मेरी पाकिस्तान की नेशनलिटी है, तो मैं अपने बेटे को भी इलेक्शन में, चाहे वो लीडरशिप का इलेक्शन था या वो स्कॉटिश पार्लियामेंट का इलेक्शन था, तो उसमें मैं उनको फंडिंग नहीं कर सकता। लेकिन चूंकि मेरी बेगम साहबा जो हैं वो अभी ब्रिटिश नेशनल हैं तो वो फंडिंग कर सकती हैं। तो वहाँ पर तो बड़े स्ट्रिक्ट लॉज हैं जो आपको फॉलो करने पड़ते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग। हम एक ब्रेक ले रहे हैं एंड वी विल बी राइट। एंड वेलकम बैक। गवर्नर साहब, क्योंकि हम बार बार कंपैरिजन करें, ये आपकी गवर्नमेंट का, पीटीआई की गवर्नमेंट का मुसलसल एक नैरेटिव रहा है कि महंगाई इंटरनेशनल फिनोमेना है, बरतानिया में, अमेरिका में भी हो रही है। उसके बारे में दूसरा ओपिनियन ये है कि वहाँ पे फूड इन्फ्लेशन इस तरीके से नहीं है। आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि जिन लोगों के पास इतने पैसे नहीं होते उनको क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, लोग ऑप्ट भी करते हैं बेनिफिट्स के लिए, टैक्स एग्जेम्पशन होती है। क्या हम मुकाबला कर सकते हैं गवर्नर साहब? एंड आई एम श्योर यू विल आंसर एब्सोल्युटली ऑनेस्टली, क्या बरतानिया की महंगाई को हम पाकिस्तान की महंगाई से कंपेयर कर सकते हैं? देखिए फ्रिया, पहली बात तो यह है कि किसी भी डेवलप्ड कंट्री का आप अंडर डेवलप्ड कंट्री से कंपैरिजन नहीं कर सकते, इसलिए कि वहाँ उनके पास जो है उनकी इकॉनमी या उनकी मईशत जो है वो बहुत मजबूत होती है। फिर आपको मालूम है कि वहाँ पर एक जो है सोशल सिक्योरिटी का सिस्टम है जिसमें जो लोग अपना जॉब जो है वो लूज़ कर लेते हैं, उनको गवर्नमेंट जो है वो
ماہانہ جو ہے پیسے دیتی ہے، جس سے اس کا اپنا جو ہے کم از کم وہ بھوکا وہاں پر جو ہے وہ نہیں مرتا. وہاں پر یہ فیسلٹیز جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں. اس لیے پاکستان کا آپ کمپیریزن تو نہیں کر سکتے، لیکن ہاں جی ہاسپٹل فری ہیں اور سوشل سیکورٹی ہے. پھر ان کے پاس ان کی اکانومی اتنی مضبوط ہے کہ انہوں نے اپنی جو بزنس ہیں اسمال اور میڈیم سائز ان کو کمپنسیٹ کیا، ان کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے لیے کیا. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ جس طریقے سے کرونا کی وبا آپ کو معلوم ہے کہ پوری دنیا کو میں اس نے تباہی مچا دی، تو پاکستان کی حکومت کو اور ہماری NCOC کو، ہماری پروونشل گورنمنٹس کو، میں سمجھتا ہوں سب کو ایک کریڈٹ جاتا ہے کہ ہم نے جو ہے کرونا وائرس کا مقابلہ جو ہے وہ تو ہم دے رہے ہیں کریڈٹ، وہ سب دے رہے ہیں، میڈیا بھی دے رہے ہیں کریڈٹ. لیکن یہ کہنا دس لکس انسینسٹیو کہ بار بار حکومت کہتی ہے کہ دیکھیں جی وہاں اتنی مہنگائی ہوئی ہے، یہاں تو اتنی مہنگائی نہیں ہوئی، کمپیریزن دے رہے ہیں. تھوڑا سمجھائیں آپ اپنی انفارمیشن ٹیم کو کہ یہ دس از ناٹ اے گڈ. دیکھیں میں عرض کروں کہ دیکھیں ہر چیز جو ہے اس کے لیے ایک جو ہے تیار کرنی پڑتی ہے، گراؤنڈ لوگوں کو سمجھانا پڑتا ہے. ایون برطانیہ جیسے ملک میں بھی مہنگائی کی وجہ سے لوگ تو پوری دنیا میں پریشان ہوتے ہیں، تو تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں تو سوشل سیکورٹی کا بھی سسٹم نہیں ہوتا. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو معلوم ہے کہ حکومت نے بہت سے خاندانوں کو، جو جن لوگوں کے جاب چلے گئے تھے، ان کو کرونا کے دوران انہوں نے اسپیشل جو ہے وہ فنڈنگ جو ہے وہ دی تاکہ ان کی جو مدد جو ہے ہو سکے. اس کے علاوہ انڈسٹری کو بھی جتنا ممکن تھا اتنا سپورٹ کیا تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکے. آپ کو معلوم ہے کہ ہماری ایکسپورٹ جو ہے ایون کرونا کے باوجود ہماری ایکسپورٹ جو ہے پہلی دفعہ بڑھ کر $30 بلین کے قریب جو ہے وہ گئی ہے، جو 20-22 بلین. ہاں مہنگائی کے حوالے سے یہ ضرور ہے، آپ کو معلوم ہے، میں صرف ایک ایگزامپل آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اگر ڈالر جو ہے $52 کی بارل ہوگی ایک کروڈ آئل کی، تو ظاہر ہے اگر اس 90 پہ چلی جائے گی تو ہمارا جو ہے ہر چیز ہمارے لیے خطرے کی گھنٹی بن جائے گی. مثال کے طور پر ہم جو ایڈیبل آئل اس وقت امپورٹ کر رہے ہیں وہ ہمیں $7 بلین کاسٹ کر رہا ہے. ہماری جو پیٹرولیم کی مصنوعات ہیں وہ $17-18 بلین کاسٹ کر رہی ہیں. یہی پرائس اگر 90 روپے سے 50 روپے آ جائے تو ہماری جو ہے پرائسز پیٹرول کی آپ کو اندازہ لگائیں کم ہو جائیں گی. جب تو ہماری امپورٹ کا بل بھی کم ہو جائے گا، ہمارا روپیہ بھی مضبوط ہو جائے گا اور مہنگائی میں بھی کمی آ جائے گی. تو جو انٹرنیشنل کموڈیٹیز کی پرائسز ہیں اس کا افیکٹ جو ہے وہ میں کمپیریزن نہیں کرتا، لیکن وہ تمام ملکوں پہ ہر جگہ ہوتا ہے. سو پنجاب کے آپ تو حلقے کی سیاست کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، صحیح سیاسی آپ کا کیریکیچر ہے. لوگوں کا کیا فیڈ بیک آ رہا ہے خاص طور پہ چیف منسٹر صاحب کے حوالے سے؟ آپ مطمئن ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو فیڈ بیک ہے آپ کی تمام ہماری جو ایجنسیاں ہیں وہ فیڈ بیک دیتی ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی ہے، پنجاب اسمبلی میں ہمارے اتحادی ہیں، ہمارے اتحادی جو ہیں ان سے مطمئن ہیں، ہمارے پرائم منسٹر جو ہیں ان سے مطمئن ہیں. پھر آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا کا بھی آپ نے دیکھا ہے کہ ان کی جو آیا ہے سروے، اس میں بھی انہوں نے لوگوں نے ان کا جو ہے ان کی کام کی جو ہے ان کی تائید کی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ججمنٹ ہے وہ تو اگلے الیکشن میں آتی ہے. میں آپ کو بتاؤں اب ہمارا جو ججمنٹ آنی ہے ہماری پارٹی پہ، لوکل باڈی میں آ جانی ہے، لوکل باڈی میں آ جانی ہے، اس کے بعد آنی ہے. تو پھر آپ اسیس کریں گے کہ جو ہماری سوچ تھی یا پرائم منسٹر صاحب کی سوچ تھی یا پارٹی کی سوچ تھی، اتحادیوں کی سوچ تھی، وہ کہاں تک درست تھی، اور جو میڈیا کی سوچ تھی کہاں تک درست. لیکن آپ کو بھی تو اندازہ ہوگا، کیا لگ رہا ہے آپ کو لوکل باڈی سے؟ ڈر تو نہیں لگ رہا آن اے لائٹر نوٹ؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، آپ کو معلوم ہے کہ KPK میں الیکشن ہمارے لیے کوئی اتنے اچھے رزلٹ نہیں آئے ہیں، اور یہ ایک آپ ضرور ایکسیپٹ کریں کہ ہم نے جو بھی فیصلہ کیا ہے لوکل گورنمنٹ کا، اگر ہم یہ سوچتے کہ ہماری پارٹی کے بینیفٹ میں کیا ہے، تو ان ڈائریکٹ الیکشن جو ہے جو بھی وقت کی حکومت ہے
اس کے فیور میں جاتا ہے کہ آپ چیئرمین چنتے ہیں, پھر چیئرمین میں سے بہت سے انڈیپینڈنٹ جیتے ہیں, ان کے ساتھ آپ پھر بارگیننگ کرتے ہیں اور پھر ڈسٹرکٹ میں اپنے چیئرمین بنا لیتے ہیں. تو ہم نے تو بھائی ڈائریکٹ الیکشن کروائے ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو میڈیا کو, اور میڈیا اپریشیٹ بھی کر رہا ہے پرائم منسٹر کو, کہ انہوں نے اپنی پارٹی کا نہیں سوچا, لیکن جو ہے امپاور اپنے جو ہے ڈسٹرکٹ پہ لوگوں کو کرنے کا تہیہ کیا ہوا. گورنر صاحب, جو میں نے آپ کا سٹیٹمنٹ چلایا وہ بات کا متن تو ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ $6 ارب کے بدلے میں سب کچھ لکھوا لیا. اپوزیشن بھی یہی کہہ رہی ہے کہ معیشت اور ملکی خود مختاری کو گروی رکھ دیا گیا ہے. آپ اسی تناظر میں بات کریں کہ اتنے پیسے نہیں تھے جس کے بدلے میں جو کچھ دے دیا. دیکھیں فریہ, میرا تو خیال تھا کہ آپ نے شروع میں یہ سلاٹ جو ہے دکھا دیا ہے, تو آپ شاید یہ سوال بھول گئی ہیں, لیکن آپ کی یادداشت تو بہت مضبوط مجھے نظر آ رہی ہے. میں اتنا عرصہ سوچ رہا تھا کہ توقع کر رہا تھا کہ آپ نے سوال کرنا تھا, لیکن میں نے کہا شاید آپ نے مجھ پہ مہربانی کر دی ہے. اچھا, وہ دیکھیں 1 گھنٹے کی وہاں پر میری 50 منٹس کی تقریر تھی, اور 50 منٹس کی تقریر میں سے 30 سیکنڈ کی سپیچ جو ہے وہ میڈیا نے پوری دنیا میں چلا دی. جو میں وہاں پر کہنے کی کوشش کر رہا تھا, بیکاز آئی واز ایڈریسنگ ٹو دی اوورسیز پاکستانی, اور میں ان کو کہہ رہا تھا کہ آپ ہمارے سفیر ہیں, ہمارے ملک کا اثاثہ ہیں, ہماری معیشت آپ کی وجہ سے چل رہی ہے, آپ $2.5 بلین ماہانہ ہمیں بھیجتے ہیں, IMF نے ہمیں جو ہے $2 بلین سالانہ دینا ہے, کڑی شرائط پہ ہم لے رہے ہیں, اور آپ کی زمینوں پہ, آپ کے گھروں پہ جو ہے قبضے ہو جاتے ہیں, آپ کو ہم انصاف بھی نہیں دے رہے. تو اگر ہم آپ کو انصاف دے دیں, آپ کو پرموٹ کر دیں, آپ کی مدد کر دیں, اور میرا اس بات پہ بلیو ہے, اس میں کبھی اس بات سے نہیں کہتا, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اوورسیز پاکستانیوں کو کیٹر کر لیں تو ہمیں $6 تو کیا, آپ نے دیکھ لیا کہ $22 سے ہماری ریمیٹنس سے جو ہے $30 بلین پہ پہنچ گئی ہیں. اور میں آپ کو یہ بات یقین سے کہتا ہوں کہ اگر ہم انشور کر دیں کہ ان کا گھر, ان کی پراپرٹی, ان کی جو ہے عزت اور ان کی جان جو ہے محفوظ رہے گی اس ملک میں, تو ہمارے پاکستانی اس ملک کو عظیم ترین ملک بنا سکتے ہیں. تو ہمیں ان کے مسائل حل کرنے کے لیے توجہ دینی چاہیے, اور ہم اس پہ پنجاب میں اوورسیز پنجاب کمیشن کے ذریعے ان کے قبضے وغیرہ کو مسئلے حل کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. گورنر ہاؤس کے حوالے سے بھی کچھ بتا دیں. گزشتہ مالی سال میں گورنر ہاؤس کے بجٹ میں 1.57 کروڑ تھے, لیکن ان میں سے صرف 26 لاکھ خرچ کیے گئے. آپ نے گورنر ہاؤس کا پورا پلان بنا رکھا ہے جس کے تحت نجی تقریبات سے چارجز وصول کیے جاتے ہیں. دوسرے گورنر ہاؤسز کیوں نہیں فالو کرے اس کو, کیونکہ یہ تو بڑا گورنر ہاؤس کے حوالے سے بڑی سٹیٹمنٹس ہیں پرائم منسٹر کی. دیکھیں, میں عرض کرتا ہوں کہ ابھی تو ہمارا بزنس پلان تو چونکہ اپنا کرونا آ گیا اس کی وجہ سے بند پڑا ہے, اور آپ کو معلوم ہے کہ گورنر کا جو انٹرٹینمنٹ بجٹ ہے تو وہ تو نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن مجھے ایک بینیفٹ ہے کہ میرا تعلق بزنس کمیونٹی سے ہے اور میں افورڈ کر سکتا ہوں. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ میرے سٹاف بتاتے ہیں کہ میرے پاس ملنے کے لیے لوگ 1 ہفتے میں اتنے لوگ آتے ہیں جتنے وہاں پر 6 مہینوں میں یا سال میں آتے تھے. تو سینکڑوں کے حساب سے لوگ آتے ہیں, ان کو ہاسپٹیلٹی بھی کرنی پڑتی ہے, پھر فنکشن بھی ہوتے ہیں. تو لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ حکومت پہ اپنا بوجھ جو ہے نہ بنے. فریہ, آپ کو تو معلوم ہے کہ ایون جب میں برطانیہ میں ممبر آف پارلیمنٹ تھا تو اس وقت میں وہاں سے ڈیلیگیشن یہاں پر لے کے آتا تھا, تو وہ ہم بہت کم کوشش کرتے تھے. میں تو ہمیشہ ہوٹل کا بھی کرایہ آپ دیتا تھا, اپنا جو ہے ایئر فیئر بھی اپنا دیتا تھا. اور 2013 میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ جب GSP+ کا ایشو ڈبیٹ ہو رہا تھا یورپین یونین میں, تو میں 4 دفعہ وہاں پر یورپ میں گیا, میں برطانیہ گیا, میں پیرس گیا, میں جرمنی گیا, میں بیلجیم گیا. تو ہر جگہ پہ گیا, لابی کی, ہوٹلوں میں رہا, کرائے دیے, لیکن میں نے 1 روپیہ بھی جو ہے کلیم نہیں کیا. اب پھر آپ کو معلوم ہے کہ اب پھر کرائسس پچھلے مہینے ہونے والا تھا کہ ان کے جو بہت ریزولوشن جو ہے سخت ہمارے خلاف آیا کہ ہمارا GSP+ سسپینڈ کر دو. 665 ممبر آف یورپین پارلیمنٹ نے ہمارے خلاف ووٹ دیا. پھر گئے ہیں, اپنے خرچے پہ جاتے ہیں, اگرچہ آفیشیل وزٹ ہوتی ہے لیکن خرچہ اپنا کرتے ہیں. لندن میں گیا ہوں, آپ کے پسندیدہ شہر میں, ماشاءاللہ 120 پارلیمنٹیرین سے ملا ہوں, کیبنٹ منسٹر سے ملا ہوں, اسپیکر آف دی ہاؤس سے ملا ہوں. تو وہاں پر میں جب جاتا ہوں باہر
میں نے اپنی فیملی کے ساتھ صرف 3 دن وہاں پر گزارے ہیں، باقی سارا اپنے ملک کے لیے افغانستان کے ایشو پہ ان کو بریف کیا، کشمیر کے ایشو پہ ان کو بریف کیا، انڈیا جو وائلیشن کر رہا ہے ہیومن رائٹس کی ان کے حوالے سے ان کو بریف کیا، GSP+ کے حوالے سے ان کو بریف کیا. تو مقصد تو یہی ہے کہ پاکستان کی کاز جو ہے ہم اس کو باہر جو ہے GSP+ کی آپ کی ساری خبریں ہم کور کرتے رہے، یو ورکنگ دیئر نو ڈاؤٹ. لیکن یہ جو ایک خواہش تھی خان صاحب کی کہ یہ پورا راز مٹازنا، آپ کی بھی خواہش تھی گورنر صاحب. آپ کا گورنر ہاؤس میں نے انٹرویو کیا تھا تو آپ نے بڑا تفصیلاً مجھے اچھی طرح یاد ہے بتایا تھا کہ ہاؤ انیزی یو فیل اباؤٹ دیٹ. تو کیا وجہ خان صاحب نے زیادہ امیدیں لگوا دی تھی؟ ظاہر ہے بلڈوزر سے تو نہیں گرا سکتے، لیکن جو وہ چاہ رہے تھے وہ ہوا کہ نہیں ہوا آپ کی نظر میں؟ نہیں، وہ میرے خیال میں وہ یہی چاہ رہے تھے کہ یہ جو پبلک پلیسیں ہیں اس میں عوام سٹیک ہولڈرز ہیں، عوام کی وہاں پر ایکسیس ہونی چاہیے، تو یہ ہم نے عوام کے لیے کھول دیا ہے. یہاں پر آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو پہلا یہاں پر رمضان کا مہینہ تھا اس وقت کووڈ نہیں آیا تھا، تو 50,000 کے قریب ہم نے لوگوں کی اپنے دوستوں اور اپنی آپ مدد کے تحت ہم نے افطاریاں کی تھیں. وہ لوگ 95% لوگ وہ تھے جنہوں نے گورنر ہاؤس نہیں دیکھا تھا، ان کو موقع ملا. اب بھی ہم نے گورنر ہاؤس کا ایک سمال پورشن جو ہے کھولا ہوا ہے، لیکن جو ہی کورونا